बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट 60 है। आज हम आपके लिए किताब ला रहे हैं कलंदर ज़ात। ये एक मुकम्मल किताब है। आवाज तालिया मुसन्निफ अमजद जावेद। ये किताब 1874 सफ़हात पर मुश्तमिल है। तो आइए सुनते हैं पार्ट नंबर 60, सफ़ा नंबर 550 से। उनके सफर का एहतिताम एक ऐसे डेरे पर हुआ जहाँ 3 तरफ बाग था और एक तरफ कच्चा रास्ता था जो खेतों की तरफ जाता था। ऊंची 4 दीवारी के अंदर काफी सारे कमरे बने हुए थे जिनकी हालत बहुत अच्छी थी। वो एक कमरे में जाकर बैठे ही थे कि उनके लिए ताजा ऑरेंज जूस का आ गया। वो जूस पी रहे थे कि बदर को बच्चल का फोन आ गया। वो इससे बातें करने लगा। कुछ देर बातों के बाद उसने फोन बंद करके जेब में रखा और उन दोनों की तरफ देखकर बोला, मैं जिस बच्चल की बात कर रहा हूँ ये डेरा उसी का है। वो इस इलाके के बारे में बहुत अच्छी तरह जानता है और इस वक्त वो परसा राम के इलाके में मौजूद है। यहाँ से कितनी दूर है? तानी ने पूछा। 15 मिनट के फासले पर, बदर ने सुकून से कहा। तो वो तेजी से बोली, मतलब हम बहुत करीब हैं। करीब तो हैं तानी, लेकिन वहां पर सख्त सिक्योरिटी है। परसा राम ने अपने इर्द गिर्द ऐसा माहौल बनाया हुआ है कि कोई भी उस तक रिसाई नहीं ले सकता। बदर ने काफी हद तक तशवीश से कहा। तो जसपाल बोला, वो तो वहां जाकर देख लेंगे। मजीद क्या बताना है? मजीद क्या बता रहा है वो बच्चल? मतलब उसने अपने बंदे फैला दिए हैं पूरे गांव में जो उसे वहां की रिपोर्ट दे रहे हैं। मेरा ख्याल है जब तक वो ग्रीन सिग्नल नहीं दे देता हमें यहाँ इंतजार करना चाहिए। बदर ने मुख्तात लहजे में कहा। तो जसपाल बोला, चाहे इसमें जितना वक्त लग जाए, जाहिर है हम यहाँ खुदकुशी तो नहीं करने आए ना। मंजर साफ होगा तो कुछ करेंगे। बदर ने मुस्कुराते हुए कहा। तो जसपाल बोला, ये इंसानी फितरत है बदर कि हद से ज्यादा सिक्योरिटी से बंदा लापरवाह हो जाता है, और ये भी है कि जो अपनी जितनी सिक्योरिटी रखता है वो उतना ही बुज़दिल होता है। उसके गुमान में भी नहीं होगा कि हम उस पर हमला भी कर सकते हैं। मेरे ख्याल में ये रात सबसे अहम है। अगर इस रात हमने कुछ कर लिया तो ठीक, वरना फिर शायद ही हम कुछ कर पाएंगे। मैं नहीं जानता कि तुम्हारे ज़हन में क्या है, लेकिन अगर तुम आज रात ही चाहते हो तो मैं तैयार हूं। चलते हैं। बदर एकदम से मान गया। इनमें लम्हा भर की खामोशी छाई रही। अच्छा बदर, तुम ऐसा करो, बच्चल से पूछो सूरत हाल क्या है। अगर हम आज ही आना चाहें तो? तानी ने सोचते हुए लहजे में कहा। ओके, मैं पता करता हूं, उसने कहा और बाहर की जानिब बढ़ गया। कुछ देर बाद वो वापस आ गया। उसके चेहरे पर मायूसी फैली हुई थी। क्या हुआ? तानी ने उसकी तरफ देखते हुए पूछा। तो वो ढीले से अंदाज में बोला, परसा राम अपने खानदान समेत गांव में नहीं है। गांव में नहीं है? किधर गया है वो? जसपाल ने तेजी से पूछा। तो उसने बताया, यही तो भी मालूम नहीं हुआ। बच्चल को जैसे ही पता चला वो हमें बता देगा। ओह, मैं तो चाहता था कि आज रात ही। जसपाल ने कहा। तो बदर बोला, ये मुमकिन नहीं है, बच्चल का इंतजार करना पड़ेगा। सरेशाम ही उन्होंने रात का खाना खा लिया। वहां के लोगों ने बहुत तकल्लुफ से काम लिया था। उन्होंने चाय ली और कमरे से बाहर आ गए। अंधेरा काफी गहरा हो गया था। वो एक कमरे में पड़े रहे। आधी रात के करीब बच्चल वापस आ जाने की इत्तला मिली तो सब वहीं इकट्ठे होकर बैठ गए। बच्चल ने वहां की पूरी तफसील बताते हुए कहा, वो अपने खानदान के साथ साधु बेला गया हुआ है। मुझे जब पता चला तो मैंने उसकी पूरी तहकीक करके ही वापस आया हूं। अब या तो उसे वही देख लिया जाए या फिर कल रात का इंतजार किया जाए। ये साधु बेला क्या है? तानी के पूछने पर बच्चल ने इसे बताया, ये एक पुराना मंदिर है यही सखर में। दरय सिंह के दरमियान वो सफेद मंदिर काफी पुराना है।
وہاں تک کشتیوں کے ذریعے ہی پہنچا جا سکتا ہے۔ تمہیں یقین ہے کہ وہ اس وقت وہیں پر ہوگا؟ جسپال نے پوچھا۔ پورا یقین ہے تو تبھی تو واپس لوٹا ہوں، باقی میرے بہت سارے لوگ ادھر ہیں۔ جیسے ہی وہ واپس آیا مجھے پتہ چل جائے گا۔ اب کیا کریں؟ تانی نے کہا۔ چلتے ہیں ادھر سادو ویلا، اگر آپ لوگوں نے ابھی جانا ہے تو۔ بچل نے کہا تو بدر نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا، نہیں، وہ عبادت گاہ ہے، کسی کی بھی ہو، میں وہاں خون خرابہ نہیں چاہتا، ہم انہیں گاؤں واپس آ جانے پر ہی دیکھیں گے۔ تو اب؟ تانی نے پوچھا۔ آپ میڈم ایسا کرو، ادھر آرام کرو، کل دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، اب تو مجبوری ہے، بچل نے کہا تو انہوں نے سکون سے سو جانے کا فیصلہ کر لیا۔ بچل کے لوگ سیکیورٹی پر تھے، لیکن انہوں نے اپنے طور پر ایک دوسرے کی حفاظت بھی طے کر لی۔ صبح ہوتے ہی انہوں نے پرسا رام کے بارے میں پوچھا، وہ ابھی تک گاؤں واپس نہیں لوٹا تھا۔ انہوں نے ناشتہ بھی کیا اور بچل کو ساتھ لے کر باغ کی طرف چلے گئے۔ وہی ڈیرے پر سارا دن یوں ہی کھاتے پیتے، پلان بناتے اور پرسا رام کا انتظار کرتے گزر گیا۔ سپہر کے وقت انہیں اطلاع ملی کہ وہ واپس لوٹ آیا ہے اور اب اپنے گھر گاؤں میں ہے۔ یہ سنتے ہی بچل سلطان پور نکل گیا۔ انہوں نے بھی اطلاع ملتے ہی وہاں سے نکلنے کا فیصلہ کر لیا۔ شام ہو رہی تھی جب وہ وہاں سے نکل پڑے۔ جیپ کے پاس وہی کل والا ڈرائیور کھڑا تھا، انہیں دیکھتے ہی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ آدھے گھنٹے بعد وہ سلطان پور کے مضافات میں تھے۔ سفر کے دوران ان کا بچل سے مسلسل رابطہ رہا تھا۔ اس نے علاقے کے ان ڈاکو کو ساتھ میں ملا لیا جنہوں نے علاقے پر خوف طاری کیا ہوا تھا۔ وہ ان سے پہلے پہنچ گیا تھا، اس لیے وہ سلطان پور کے مضافات میں ہی انہیں مل گیا۔ وہ انہیں کھیتوں میں موجود ایک چھوٹے سے ڈیرے میں لے گیا جو کچا تھا اور کافی حد تک اجاڑ ہو چکا تھا۔ کچھ دیر باتوں کے بعد جسپال نے اپنے ذہن میں پلاننگ کر لی تھی، تبھی اس نے کہا، دیکھو بدر، اس مشن میں تم لیڈر ہو، ہم نے وہی کرنا ہے جو تم کہو گے، لیکن میں تمہیں اپنا پلان بتاتا ہوں، اگر تمہیں پسند آئے تو بتانا۔ بولو، اس نے جسپال کی جانب دیکھتے ہوئے کہا تو وہ بتانے لگا، میں نے پرسا رام کا نہ صرف گھر دیکھا ہوا ہے بلکہ اس کے اندر صحن تک بھی جا چکا ہوں، اس کے آگے کیا ہے وہ میں نہیں جانتا۔ میں اور تانی خاموشی سے اس کے گھر اندر اتریں گے، اندر جو سیکیورٹی ہوگی میں اسے سنبھال لوں گا، لیکن باہر جو بھی سیکیورٹی ہے انہیں تم لوگ سنبھال لو گے۔ یہاں سے نکلنے کا راستہ تم لوگوں کے ذمہ ہوگا۔ ڈن ہے جسپال، کب چلیں؟ بدر نے کہا تو جسپال بولا، ابھی اور اسی وقت، اس وقت سیکیورٹی الرٹ نہیں ہوگی۔ جسپال نے کہا تو وہ اٹھتے ہوئے بولا، چلو نکلو۔ وہ تینوں جیپ میں جا بیٹھے اور بچل دیوار کی جانب بڑھا جہاں ایک پرانا سا موٹر سائیکل کھڑا تھا۔ وہ فون کرنے لگا تھا۔ وہ گاؤں میں پہنچ گئے۔ انہوں نے جیپ گاؤں کے باہر ہی روک دی اور تیزی سے ان گلیوں میں گھس گئے جو ٹیڑھی سیڑھی ہو کر پرسا رام کے گھر کی جانب جاتی تھی۔ اس کے گھر کے سامنے کھلی جگہ تھی جہاں لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ وہیں سے بدر الگ ہو گیا۔ تانی اور جسپال ساتھ ہی مڑتی ہوئی گلی میں گھس گئے۔ انہیں کسی ایسے راستے کی تلاش تھی جہاں سے وہ اندر داخل ہو سکتے تھے۔ ایک جگہ سے انہیں دیوار نیچے دکھائی دی جس پر چڑھا جا سکتا تھا۔ انہوں نے ایک دوسرے کی جانب دیکھا۔ اگلے ہی لمحے تانی دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے پیٹ کے پاس دونوں ہاتھ پیالے کی صورت میں باندھے۔ جسپال نے ان پر پاؤں رکھا اور ایک ہی ہلے میں دیوار کے سر پر اپنے ہاتھ رکھ دیے۔ اس نے اپنے آپ کو اوپر اٹھایا اور دیوار پر جا چڑھا۔ دوسری جانب دھیمی روشنی تھی اور رہائشی پورشن کافی آگے تھا۔ جسپال دیوار پر لیٹ گیا اور ہاتھ آگے بڑھا کر تانی کو اوپر کھینچ لیا۔ جسپال نے تانی کو پہلے نیچے اتارا اور پھر خود نیچے اترا۔ وہ دیوار کی جڑ میں جا کر بیٹھ گئے۔ انہوں نے کوئی بات کیے بغیر
जदीद ऑटोमेटिक पिस्टल निकाले जिन पर साइलेंसर लगा हुआ था। वो खामोशी से आगे बढ़ते चले गए। हर तरफ खामोशी छाई थी। उन्हें पूरी तरह एहसास था कि छत पर कोई भी हो सकता है, लेकिन अभी तक वहां से कोई फायर नहीं हुआ था। वो सामने वाला लॉन में चले गए। वो मुख्तात कदमों से आगे बढ़ते चले जा रहे थे, यहाँ तक कि उन्हें अंदर की जानिब से आवाजें आने लगी। वो पूरा खानदान खाना खा रहा था। वो सभी फर्श पर एक कतार में बैठे हुए थे। परसाराम, उसकी बीवी, बेटियां और बेटे। जसपाल ने निगाहों में तानी को वहीं रुकने और कवर देने का इशारा किया और हुज्जत लगाकर अंदर जा पहुंचा, इससे पहले कि वो सूरत हाल को समझते। जसपाल ने पिस्टल परसाराम के माथे पर रख दिया। वो सारे सहम कर रह गए। उसने वाज़िया तौर पर उनकी आंखों में खौफ देखा। परसाराम लरस कर रह गया था। उसके हाथ से निवाला छूट गया। जसपाल ने उसकी तरफ देख के नफरत से कहा, तुम क्या समझते हो कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा और तुम हमें मार दोगे? मैंने कुछ नहीं किया, वो अटकते हुए बोला तो उसने कहा, इब्राहिम को मारा और सारा पर कातलाना हमला। उस बेचारी ने तेरा क्या बिगाड़ा है? पर अब तो कुछ नहीं कर सकेगा। मैं आज तुझे जिंदा ही नहीं छोड़ूंगा। अब नहीं, लफ्ज उसके मुंह में ही थे कि वो एकदम से हट गया। अगरचे जसपाल इससे बात कर रहा था, लेकिन वो चौकन्ना था। परसाराम के बड़े बेटे ने फुर्ती दिखाते हुए उठकर उस पर छलांग लगाना चाही। तब तक बाहर से खामोश फायर हुआ और वो चीख मारकर कमरे के फर्श पर तड़पने लगा। उसकी मां हज़ियानी अंदाज में चीखी तो जसपाल ने जोर से कहा, खामोश, तुम सब लोग घेरे जा चुके हो। जिसने भी हरकत करने की कोशिश की वो मारा जाएगा। ये कहकर उसने इन सब की तरफ देखा, फिर लम्हा भर के बाद बोला, मुझे सिर्फ परसाराम चाहिए। जो भी हमारे रास्ते में आया खत्म हो जाएगा। ये कहकर उसने परसाराम को गिरबान से पकड़ा और उठा लिया। वो एकदम से ढीला सा हो गया, जैसे अभी बेहोश हो जाएगा। इन्हीं लम्हात में गांव के एक तरफ शोर मच गया। बचल ने अपना काम कर दिया था। उसने गांव के बाहर खेतों में पड़ी हुई सूखी लकड़ियों को आग लगा दी थी। उसका मकसद सिर्फ लोगों की तवज्जो बटाना था। बिलाशुबा लोगों ने अलाव देखा तो उसकी जानिब भागने लगे होंगे। ये उनके लिए भी अलार्म था कि अब उन्हें हर सूरत में वहां से निकलना था। जसपाल ने परसाराम को घसीटा और बाहर की जानिब चल पड़ा। ऐसे में अंदर से किसी ने फायर किया और जोरदार धमाका हुआ और किसी के फायर तो न लगा, लेकिन गोली चलाने वाला अंदर के दरवाजे में आन गिरा। वो घर का कोई मुलाजिम था। तानी ने उसे निशाने पर ले लिया था। इन्हीं लम्हात में बाहर से भी फायरिंग होने लगी। बिलाशुबा बाहर बदर उनकी सिक्योरिटी वालों से मुठभेड़ हो गई होगी। सूरत हाल नाजुक हो गई थी। बाहर शदीद फायरिंग होने लगी थी। तभी परसाराम बोला, मैं सब कुछ भुला दूंगा, भगवान के लिए मुझे छोड़ दो। तुमने खुद मौका गंवा दिया है परसे, जसपाल ने कहा और उसे बाहर की जानिब ले जाने लगा। तभी बाहर से बदर भागता हुआ अंदर आया और ऊंची आवाज में जसपाल को पुकारा तो तानी ने बाहर से ही जवाब देते हुए कहा, बोल बदर। मैं कुछ बंदे अंदर भेज रहा हूं, इन सबको बांध लो, बाकी बाहर मैदान साफ है, उसने कहा तो वो फौरन ही पलट गया। वो सभी एकदम से सहम गए। परसाराम की बीवी तो गश खाकर गिर पड़ी। चंद लम्हे बाद कई सारे लोग वहां आ गए। उन्होंने आते ही सबको बांध दिया। परसाराम सबको देख रहा था। उसने हाथ जोड़ते हुए जसपाल से कहा, मेरा सब कुछ ले लो, मुझे कुछ ना कहो। क्या दोगे? उसने एकदम से पूछा। सब धन दौलत गहने सब, उसने मरी हुई आवाज में कहा तो वो बोला, लाओ, कितना दोगे? चलो आओ, वो जो तिजोरी में है सब ले लो। उसे जेब से चाबियां निकालते हुए कहा तो जसपाल ने वो चाबियां उन लोगों की जानिब उछालते हुए कहा, जो भी मिले लेकर आना,
اور آتے ہی اس گھر کو آگ لگا دینا، میں لے جا رہا ہوں اسے۔ یہ کہہ کر اس نے پرسارام کو اٹھایا اور باہر کی جانب چل پڑا۔ وہ زور زور سے چلانے لگا۔ جسپال نے گھما کر اسے فرش پر دے مارا۔ وہ ایک دم سے خاموش ہو گیا۔ تانی آگے بڑھی، اس نے پسٹل اس کے ماتھے پر رکھا اور ٹریگر دبا دیا۔ ہلکی سی ٹھک ہوئی اور پرسارام کی کہانی ختم ہو گئی۔ تم بھی نہ جسپال، ہاں بات کو طول دے رہے ہو، چلو نکلو اب، تانی نے پسٹل کی نال سے اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ بدر باہر گیٹ پر تھا۔ تانی نے اسے بتایا تو اس نے وہاں موجود مقامی ساتھیوں کو، جو بلا شبہ اس علاقے کے ڈاکو تھے، صورتحال بتا کر نکلنے کے لیے کہا۔ وہ سبھی اندر چلے گئے۔ بدر نے ڈرائیور کو فون کیا کہ وہ گاڑی لے کر آ رہے ہیں۔ ڈرائیور نے اس سمت کو محفوظ بتایا۔ وہ بھاگتے ہوئے وہاں جا پہنچے۔ بچل پہلے ہی گاڑی میں موجود تھا۔ وہ مسلسل مقامی ڈاکوں کے رابطے میں تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے سے زیادہ وقت گزر گیا۔ اس کے بعد تک انہوں نے وہاں پر لوٹ مار کی، شدید فائرنگ کے ساتھ۔ جیسے ہی انہوں نے پرسارام کے گھر کو آگ لگائی تو گاڑی میں بیٹھے ہوئے سب نے شعلے بلند ہوتے ہوئے دیکھے۔ وہ گاڑی لے کر نکل گئے۔ وہ انتہائی تیز رفتاری سے واپس ڈیرے پر پہنچے تھے۔ وہاں آتے ہی سب سے پہلے انہوں نے سارا کو ساری کارروائی کے بارے میں بتایا۔ وہ بہت حد تک پرسکون ہو گئی تھی۔ رات گئے ان کی ٹکٹ کنفرم تھی۔ وہ کچھ دیر وہاں رہ کر الگ الگ ایئرپورٹ کی جانب روانہ ہو گئے۔ نکلنے سے پہلے انہوں نے اپنے سیل فون ضائع کر دیے تھے۔ نیا پیراگراف۔ میرا اندازہ یہی تھا کہ آدھی سے زیادہ رات گزر چکی ہے۔ میں اکیلا اور میرے ساتھ دونوں کتے تھے۔ ہم ایک سیدھے راستے پر چلتے چلے جا رہے تھے۔ میں ایک کچی سڑک پر بابا جی کی باتیں سوچتا چلا جا رہا تھا، لیکن مجھے کسی بات کی بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں نے دریا پار کرنے سے پہلے ان کتوں کو دشمنوں کی طرف سے ہی سمجھا ہوا تھا، لیکن پھر یہ سوچنے لگا کہ ممکن ہے یہ تائید غیبی ہو، مگر اس بات کو دل قطعاً نہیں مان رہا تھا کہ وہ کتے دشمنوں کی طرف سے تھے۔ ایک ہی رات میں بہت کچھ انہونا ہو گیا تھا۔ شاید مجھے اس لیے بھی نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ میرے بدن پر لگے ہوئے زخموں سے ٹیسیں اٹھ رہی تھی، سر بھاری ہو رہا تھا، بدن کی حراشوں میں سے جلن تیز تر ہوتی چلی جا رہی تھی، ران کا زخم سوج گیا تھا، بھیگے ہوئے بدن پر کپڑے چپکے ہوئے تھے اور ہوا سے ٹھنڈک لگ رہی تھی۔ پہلے میں ان کتوں کو دشمنوں کی طرف سے ہی سمجھا ہوا تھا، لیکن پھر یہ سوچنے لگا کہ ممکن ہے یہ تائید غیبی ہو، مگر اس بات کو دل قطعاً نہیں مان رہا تھا۔ وہ کتے دشمنوں کی طرف سے ہی تھے۔ ایک ہی رات میں بہت کچھ انہونا ہو گیا تھا۔ شاید مجھے سمجھ اس لیے بھی نہیں آ رہی تھی کہ میرے بدن پر سے زخموں سے ٹیسیں اٹھ رہی تھی، سر بھاری ہو رہا تھا، بدن کی حراشوں میں سے جلن تیز ہوتی چلی جا رہی تھی، ران کا زخم سوج گیا تھا، بھیگے ہوئے بدن پر کپڑے چپکے ہوئے تھے اور ہوا سے ٹھنڈک لگ رہی تھی۔ میں جانتا تھا کہ جو دریا میں نے ابھی عبور کیا ہے وہ دریائے ستلج ہے، لیکن کہاں سے پار کیا ہے اس کا مجھے بالکل بھی پتہ نہیں تھا۔ میں جہاں پر تھا وہاں سے میرا گاؤں نور نگر کس جانب ہے اس کا بھی اندازہ نہیں تھا۔ میں چلتا چلا گیا۔ شاید اس وقت پو پھٹ رہی تھی جب میں نے اپنی دائیں جانب کچھ گھنٹیوں کی آواز سنی جو لمحہ بلمحہ نزدیک آتی چلی جا رہی تھی۔ میں ٹھٹک کر رک گیا۔ وہ کوئی ریڑے والا گوالا تھا۔ میں نے اسے رکنے کا اشارہ کیا، وہ رک گیا۔ گوالے نے مجھے سر سے پاؤں تک دیکھا، پھر مقامی زبان میں پوچھا، کون ہو تم اور کدھر جانا ہے؟ مسافر ہوں بابا، جدھر چاہو لے جاؤ یا کسی اڈے پر اتار دینا۔ آ جاؤ، اس نے کہا تو میں آگے بڑھ کر ریڑے پر بیٹھ گیا۔ میرے ساتھ وہ کتے بھی آ گئے تو اس نے ریڑا آگے بڑھا دیا۔ ظاہر ہے مجھے تجسس سا اس لیے پوچھا، یہ کون سی جگہ ہے اور تم کدھر جا رہے ہو؟ میرے پوچھنے پر اس نے بتایا،
تو میں حیران رہ گیا. میں نور نگر سے کوئی 100 کلومیٹر سے بھی دور تھا. میں معلومات لیتا ہوا باتیں کرتا رہا. ایک گاؤں کے چھوٹے سے بس سٹینڈ پر جب اس نے مجھے اتارا تو دن نکل آیا تھا. کتے بھی میرے ساتھ ہی اتر آئے. میرے ذہن میں سونی کا نمبر تھا. میں نے ایک پی سی او پر جا کر کال ملائی تو اس نے فوراً فون ریسیو کر لیا. میں نے اپنی جگہ بتائی ہی تھی کہ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. وہ روتے ہوئے بولی، میں تجھے لینے کے لیے آ رہی ہوں، تم مت آنا. پہلے مجھے چھاکے کے بارے میں بتاؤ. میں نے تیزی سے پوچھا. وہ تو ٹھیک ہے اور تجھے تلاش کر رہا ہے. تجھے پیرزادہ وقاص نے غلط اطلاع دی تھی. وہ دشمنوں کے ساتھ ملا ہوا ہے، اس نے بتایا. تو میں نے کہا، اچھا تم ایسے کرو، مجھے اس کا نمبر دو، میں بات کرتا ہوں. اس نے مجھے نمبر دیا. میں نے چھاکے کو کال ملائی تو اس نے بھی وہی پیرزادہ والی بات بتا کر کہا، میں آتا ہوں تجھے لینے کے لیے، لیکن تم اپنا خیال رکھنا. ہو سکتا ہے دشمن آگے پیچھے ہوں، میں کرتا ہوں کچھ. یہ کہتے ہی اس نے فون بند کر دیا. میں اسی پی سی او کے ایک بینچ پر بیٹھ گیا. مجھے چکر آ رہے تھے اور میری حالت بگڑنے لگی تھی. شاید پی سی او والے کو میری حالت پر رحم آ گیا. اس نے اپنے لیے چائے منگوائی تو ساتھ میرے لیے بھی منگوا لی. میں چائے پی چکا تو میرا دل خراب ہونے لگا. چکر تیز ہو گئے اور آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا. میرے حواس میرا ساتھ چھوڑتے جا رہے تھے. میں اپنے آپ پر قابو پانے میں ناکام ہو گیا. ایک دم سے مجھے کہہ آ گئی. میں بمشکل اس پی سی او سے باہر نکلا تھا. میں صرف اتنا دیکھ سکا تھا کہ کتے میرے ارد گرد منڈلانے لگے تھے. کہہ کرنے کے ساتھ ہی میں زمین پر گر پڑا. پھر مجھے ہوش نہیں رہا کہ میں کہاں ہوں. میری آنکھوں کے سامنے پہلے دھند چھائی، پھر سب کچھ غائب ہو گیا. میں بے ہوش ہو گیا تھا. میری آنکھ کھلی تو کچھ دیر تک مجھے سمجھ بھی نہیں آیا کہ میں کہاں ہوں. میرے بدن میں اگرچہ درد کم تھا لیکن تیز بخار سے نڈال ہو رہا تھا. آہستہ آہستہ مجھے احساس ہوا کہ میں کسی ہسپتال میں ہوں جو اتنا اچھا نہیں تھا. وہ دیہاتی علاقے کا چھوٹا سا ہسپتال تھا. وہاں چند بیڈ پڑے ہوئے تھے جو سب خالی تھے. میرے پاس سادہ سے لباس والا ایک ادھیڑ عمر شخص بیٹھا ہوا تھا. چہرے مہرے سے اس کی شخصیت بہت جاذب نظر تھی. چھوٹی چھوٹی ہشہشی داڑھی، پتلے لب، بھاری چہرہ جس میں آنکھیں بہت شفاف اور جاندار تھیں. مجھے یوں لگا جیسے ان میں پوری زندگی بس رہی ہے. وہ اپنی چمکدار اور پرکشش آنکھوں سے مجھے دیکھ رہا تھا. میرے ہوش میں آتے ہی اس کے لبوں پر مسکراہٹ رینگ گئی. اسے دیکھ کر میرے منہ سے بے ساختہ فطری طور پر نکلا، میں کہاں ہوں؟ جہاں تمہیں ہونا چاہیے، مطلب ہسپتال میں ہو تم. اس نے بھاری اور شفیق لہجے میں کہا. آپ لائے ہیں مجھے یہاں؟ میں نے پوچھا. ہاں، میں اڈے سے گزر رہا تھا. میں نے تمہیں دیکھا. تمہاری حالت بے حد خراب تھی. میں تجھے یہاں لے آیا. وہ پی سی او والے کو میں نے تمہارے ذمے جو پیسے تھے وہ اسے دے دیے ہیں. تمہارے کتے باہر بیٹھے ہیں. انہیں میں نے کھانے کے لیے روٹیاں ڈال دی ہیں اور تم اب ٹھیک ہو. اس نے مجھے تفصیل سے بتایا تو میں خاموش ہو گیا. چند لمحے بعد مجھے خیال آیا تو میں نے کہا، آپ کا بہت شکریہ کہ نہ اس کی ضرورت نہیں ہے. خیر، تمہارے کچھ ٹیسٹ میں نے شہر بھجوائے ہیں، آ جائیں گے تو تمہاری دوائیاں بھی آ جائیں گی. یہاں ہسپتال میں کوئی سہولت نہیں ہے. چاہو تو یہاں رہو یا پھر میرے ساتھ گھر آ جاؤ، یا پھر جیسے تم کہو. اس نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا اور میری طرف دیکھنے لگا. میں ششو پنج میں پڑ گیا کہ اسے کیا جواب دوں. پھر اگلے ہی لمحے اس پر اعتماد کر لیا. اگر وہ میرا دشمن ہوتا تو اب تک میرے ساتھ جو چاہتا کر لیتا. جیسا آپ چاہیں. اس وقت میں اپنے آپ کو آپ ہی کے حوالے کرتا ہوں. میں نے کہا تو وہ بولا، تو پھر اٹھو، اگر چل سکو تو آؤ، گھر ہی چلتے ہیں. یہ کہہ کر وہ بینچ پر سے اٹھ گیا اور مجھے سہارا دیا.
उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि मेरे बदन से बदबू के भुभके उठ रहे हैं। वो सारी कैद मुझ पर ही हुई थी। मैं इस बू से खुद परेशान हो गया। मैं इस शख्स के चेहरे पर इस बू का रद्देमल देखना चाहा, लेकिन वहां कुछ भी नहीं था, जैसे उसे ये बू आई ही ना हो। मुझे हैरत हुई। वो मुझे सहारा देकर बाहर लाया। इस देहाती अस्पताल का डॉक्टर और कंपाउंडर बाहर धूप में बैठे हुए थे। वो हमें देखते ही खड़े हो गए। उन्हीं के पास कुत्ते बैठे हुए थे, जो मेरी तरफ आकर जरा फासले पर रुक गए। उनके जरा फासले पर एक कैबन 4 व्हील खड़ी थी। तभी डॉक्टर ने पूछा, जा रहे हैं आप? हाँ डॉक्टर, टेस्ट आ जाएंगे तो मैं आपको जहमत दूंगा। उसे धीमे लहजे में कहा, नहीं नहीं सर, आप बस मुझे जरा फोन कर दें, मैं फौरन पहुंच जाऊंगा। वैसे तो मेडिसिन भी आ ही जाएंगी, डॉक्टर ने तेजी से कहा। तो वो बोला, हाँ वो तो है। खैर आप जरा मेरी मदद करेंगे, इससे गाड़ी तक? क्यों नहीं। ये कहते हुए वो दोनों मेरी जाने पड़े। वो मेरे करीब आए तो मैंने वाज़िया तौर पर उन्हें बू से परेशान होते हुए महसूस किया। उन्होंने मुझे जल्दी से गाड़ी में डाला, मगर आफरीन है उस शख्स पर, उसके माथे पर जरा शिकन नहीं आई। कुत्ते गाड़ी में बैठ गए तो वो चल दिया। हमारे इस सफर का एहतमाम एक फार्म हाउस पर हुआ। पहली निगाह में यही महसूस होता था कि वो जंगल में मंगल है। दूर दूर तक कोई आबादी नहीं थी। वसी 4 दीवारी में अंदर एक रिहायशी इमारत थी, जिसके पोर्च में उसने गाड़ी रोकी। वो मुझे सहारा देकर अंदर ले जाने लगा तो चंद लोग आगे बढ़े। उसने उन्हें दूर रहने का इशारा किया तो वो हटकर खड़े हो गए। वो मुझे एक शानदार कमरे में ले गया, जहां जहाजी साइज का एक बेड था। वो मुझे लटाकर बोला, यहां आराम करो, मैं भी आता हूं। ये कहकर वो वापस चला गया और मैं अपने आप पर काबू पाने लगा। तकरीबन 2 घंटे के बाद तक मैं साफ सुथरे लिबास में पड़ा हुआ था। मेरे साइड टेबल पर मेडिसिन थी। मेरा पेट भर चुका था और बुखार काफी हद तक कम हो गया था, और वो मेरे पास कई चक्कर लगा चुका था। मैं अब तक उसके बारे में यही अंदाजा लगा पाया था कि वो इस फार्म हाउस का मालिक है, बहुत ही अच्छा इंसान है। उसने शहर में टेस्ट के बाद, वहीं के अच्छे डॉक्टरों से राब्ते के बाद दवाइयां मंगवा कर मुझे दी। मेरे कपड़े खुद तब्दील किए, खाना खिलाया और मेडिसिन देकर चला गया। मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं जान सका था। न मैंने पूछा, न उसने मुझे बताया। शायद दवाइयों का असर था। मैं गनूदगी में था और फिर न जाने कब सो गया। जब मेरी आंख खुली तो हर जानब अंधेरा था। मैं वैसे ही पड़ा रहा। कुछ देर बाद रोशनी हुई तो वो मेरे सामने था। उसके हाथ में खाना था। उसने मेरे सामने रखा और पूछा, कैसा महसूस कर रहे हो जवान? बहुत बेहतर, मैंने कहा तो उसने खाने की तरफ इशारा करके बोला, खाओ, फिर दवा भी लेनी है। आप अपने बारे में मुझे नहीं बताएंगे? मेरा तजस्सुस लोगों पर आ गया तो वो जरा सा मुस्कुराया, फिर बोला, तुम खाना खाओ, मैं तुम्हें बताता हूँ। बेहतर, मैंने कहा और ट्रे अपने सामने रख ली। वो चंद लम्हे मेरी तरफ देखता रहा, फिर बोला, मैं आर्मी से रिटायर कर्नल हूँ। मेरा नाम सरफराज हुसैन है। मेरी बीवी, बच्चे, पोते पोतियां हैं। वो सब शहर में रहते हैं। ये फार्म हाउस मैंने बनाया है। मैं यहाँ भी रहता हूँ और शहर में भी। शायद तुम्हारे बारे में मुझे इसलिए बताया गया कि मैं ही तुम्हारे नजदीक था। मेरे बारे में बताया गया था आपको? मैंने पूछा तो उसने कहा, हाँ, उसी मेजर ने जो तुमसे बहारती ले गया था। मैं तुम तक पहुंचा और तुझे यहां ले आया। तुम्हारे जिस्म में जहर असर करने के इब्तदाई मरहले में था, जिसकी वजह से ये सब हुआ। कुछ जख्म थे। बहरहाल तुम ठीक हो जाओगे। मुझे यहाँ रहना होगा? मैंने पूछा। जाना चाहो तो मैं तुम्हें रोकूंगा नहीं, लेकिन मशवरा दूंगा कि कुछ दिन आराम करो, यहाँ पर रहो, गपशप करो मेरे साथ, फिर चले जाना। ये कहकर वो खामोश हुआ।
پھر یوں لگا جیسے اسے کچھ یاد آ گیا ہو. اور ہاں، تم گھر والوں کی فکر مت کرنا، انہیں بتا دیا گیا ہے، وہ مطمئن ہے. کل میں تجھے فون دوں گا، باتیں کر لینا. اس نے مسکراتے ہوئے کہا. تمہیں پرسکون ہو گیا. میں نے کھانا کھایا تو وہ خود برتن لے گیا. میں نے وہ دوائیاں کھائیں جو اس نے میرے سرہانے رکھ دی تھی. میں لیٹا اور ان حالات پر غور کرنے لگا کہ یہ سب کیسے اور کیوں ہوتا چلا جا رہا ہے. اسی لمحے میرے ذہن میں روہی والے بابا جی آئے. ذرا آئے تو میں ان کی باتوں پر سوچتے ہوئے نہ جانے کب سو گیا. اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا.